بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. سانگلہ ہل کی مین روڈ جو کہ انتہائی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے, اور ستم یہ کہ ریلوے کا پھٹک بھی اپنی جگہ پر موجود نہیں ہے. جا بجا روڈ کے اطراف میں کوڑا کرکٹ کے ڈھیر بھی موجود ہیں. بی بی سی 11 ہیڈ لائن نیوز کی ٹیم نے سانگلہ ہل مین روڈ کا دورہ کیا ہے, جہاں پر عوام انتظامیہ کے خلاف پھٹ پڑے اور اعلیٰ حکام سے فوری طور پر سڑک کی تعمیر و مرمت کا مطالبہ کر دیا. شہریوں کا کہنا تھا کہ سڑک خراب ہونے کی وجہ سے آئے روز حادثات میں معصوم جانوں کا ضیاع ہو رہا ہے. مزید اس حوالے سے ہمارے ساتھ موجود ہیں ہماری رپورٹر عائشہ چودھری. جی عائشہ, آگاہ کیجیے گا تفصیلات سے. جی اس وقت میں موجود ہوں سانگلہ ہل کے مین روڈ پر, جہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ریلوے کے اوپر کوئی پھاٹک موجود نہیں ہے. پاکستان ریلوے کے بلند و بالا دعوے کے باوجود بھی یہاں پر ریلوے پھاٹک کا کوئی خاص انتظام نظر نہیں آتا. اس کے علاوہ ٹوٹی ہوئی سڑکیں بھی یہاں پر انتظامیہ کی لاپرواہی اور نااہلی کا منہ بولتا ہوا ثبوت ہیں. موجود ہیں یہاں کے مسجد کے امام صاحب, ان سے پوچھتے ہیں کہ لوگوں کو مسجد آتے ہوئے کتنی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. جی یہاں جی آ کر یہ جڑے نمازی آتے ہیں انہوں واسطے بہت ہی مشکل بنتی ہے. یہاں پانی کھلو جانا, بارش پہنتی ہے, وہن کہ گندا پانی اتنے کھلو جانا. بھی انہوں نے آخر اپیل کی انہیں نہیں روڈ بناتے, پیسے لے کے کھا جاتے ہیں سارے جڑے حکمران نے. بس یہی ہے کہ بارش جب ہوتی ہے نا پانی کھڑا رہتا ہے کافی دن, اس کی نکاسی نہیں ہوتی ہے سائڈ پہ, تو اس لیے بھی یہ سڑک ٹوٹ جاتی ہے. اور کافی ایسے 3-4-5 سال سے اسی طرح بڑے لوگ پریشان ہیں اس کام سے. تو ابھی بڑی دفعہ ان کو بتایا لیکن کوئی نہیں دراتا, بس آتا ہوں چلا جاتا ہے. جی بھائی, آپ کو یہاں پہ ٹرک چلاتے ٹوٹے روڈ کی وجہ سے کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑتی ہے؟ جی روڈ ٹوٹے ہیں, ٹائر پاٹ دیں 80-82 ہزار ٹائر بھی جوڑی ہے پاٹ جانے ہیں, روز گریل ہوئی رہے ہوتے ہیں ٹائر پاڑن دے. تبدیلی آئی پی, تبدیلی نے سانو خوشحالی کی دیتی پی. یہ روڈ کا ہی مشکلات ہے بہت, کافی زیادہ ہے. پیچھے تو ٹھیک ہے, تھوڑا سا مشکل ہے. تو آپ کو یہاں پہ مطلب آپ نے کتنے حادثات اپنی آنکھوں سے دیکھ چکے ہیں اس خراب روڈ کی وجہ سے؟ کل دیکھا ہے کہ ادھر بی بی موٹر سائیکل تھے برقع, اس کے بیچ آ گیا, جمپ لگ گیا, نیچے گر گئی, بچہ آگے تھا. تو کبھی آپ نے ٹرک کے واقعات دیکھے ہیں کہ ٹرک الٹ گئی ہو یہاں پر؟ کافی دیکھے ہیں. ہم موجود تھے سانگلہ ہل کے مین روڈ پر, جہاں پر ٹوٹی ہوئی سڑک کی وجہ سے لوگوں نے کچھ مشکلات اور اپنے کچھ انہوں نے تاثرات ہمارے سامنے رکھے ہیں. کیمرہ مین محمود رحمان کے ساتھ عائشہ چودھری, بی بی سی 11 ہیڈ لائن نیوز, فیصل آباد. اسی طرح بڑے لوگ پریشان ہیں اس کام سے. تو ابھی بڑی دفعہ ان کو بتایا لیکن کوئی نہیں دراتا, بس آتا ہوں چلا جاتا ہے. جی بھائی, آپ کو یہاں پہ ٹرک چلاتے ٹوٹے روڈ کی وجہ سے کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے؟ جی روڈ ٹوٹے ہیں, ٹائر پاٹ دیں 80-82 ہزار ٹائر بھی جوڑی ہے پاٹ جانے ہیں, روز گریل ہوئی رہے ہوتے ہیں ٹائر پاڑن دے. تبدیلی آئی پی, تبدیلی نے سانو خوشحالی کی دیتی پی. یہ روڈ کا ہی مشکلات ہے بہت, کافی زیادہ ہے. پیچھے تو ٹھیک ہے, تھوڑا سا مشکل ہے. تو آپ کو یہاں پہ مطلب آپ نے کتنے حادثات اپنی آنکھوں سے دیکھ چکے ہیں اس خراب روڈ کی وجہ سے؟ کل دیکھا ہے کہ ادھر بی بی موٹر سائیکل تھے برقع, اس کے بیچ آ گیا, جمپ لگ گیا, نیچے گر گئی, بچہ آگے تھا. تو کبھی آپ نے ٹرک کے واقعات دیکھے ہیں کہ ٹرک الٹ گئی ہو یہاں پر؟ کافی دیکھے ہیں. اس وقت ہم موجود تھے سانگلہ ہل کے مین روڈ پر, جہاں پر ٹوٹی ہوئی سڑک کی وجہ سے لوگوں نے کچھ مشکلات اور اپنے کچھ انہوں نے تاثرات ہمارے سامنے رکھے ہیں. کیمرہ مین محمود رحمان کے ساتھ عائشہ چودھری, بی بی سی 11 ہیڈ لائن نیوز, فیصل آباد.